alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى من يتق الله يجعل له مخرج ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من صام يوما تطوعا ثم أعطي ملء الأرض ذهبا لم يستوف ثوابه دون يوم الحساب أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ کا ایک امر، ایک حکم ہماری طرف متوجہ ہونے والا ہے. رمضان سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ تشریف لائے، فرمایا ماذا یستقبلکم، تمہیں خبر ہے کون آ رہا ہے، وَمَاذَا تَسْتَقْبِلُونَ، تمہیں خبر ہے تم کس کے سامنے آ رہے ہو. پھر کہا مَاذَا يَسْتَقْبِلُكُمْ وَمَاذَا تَسْتَقْبِلُونَ، کون آ رہا ہے، کس کے سامنے آ رہے ہو، کون تمہارے سامنے آ رہا ہے. ابتدا ہی ایسی عجیب تھی کہ سب کے کان کھڑے ہو گئے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. پھر تیسری دفعہ ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، کون آ رہا ہے. اگر ہم اپنی زبان میں کریں، عربی میں ترجمہ تو اور ہے لیکن مفہوم یہی ہے، کون آ رہا ہے، کون آ رہا ہے، کون آ رہا ہے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے ایسے گھبرائے سارے، اوحی النزل، یا رسول اللہ کوئی وحی آ گئی، کوئی نیا امر، کوئی وحی آسمان سے. قال لا، نہیں، عدو حضر. آپ کا انداز ایسا تھا کہ ایک ہیبت چھا گئی تھی، تو اس لحاظ سے انہوں نے اگلا سوال کیا کیا کسی دشمن نے حملہ کر دیا ہے، کیا کوئی دشمن حملہ آور ہو گیا ہے. قال لا، نہیں. تو پھر کیا ہے؟ تو آپ نے کہا رمضان آ گیا ہے، تمہارے سامنے رمضان آ رہا ہے اور تم رمضان کے سامنے آ رہے ہو. لیکن میرے بھائیو، بات یہ ہے کہ حکم میں جو طاقت ہوتی ہے وہ حاکم کی طاقت کے بقدر ہوتی ہے.
ایک حکم ڈی سی او دیتا ہے اس میں ایک طاقت ہے، ایک حکم کمشنر دیتا ہے وہ اس سے زیادہ ہو جائے گی، ایک حکم وزیر اعلیٰ دے وہ اس سے زیادہ ہو جائے گی، وزیر اعظم دے وہ اس سے زیادہ ہو جائے گی، سول جج کا حکم اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا حکم ہیں تو دونوں حکم، لیکن طاقت جدا جدا ہے، جدا جدا ہے، ایک حکم دینے والا کمزور ہے، حکم میں بھی طاقت تھوڑی ہے، ایک امر کرنے والا بڑا طاقتور ہے، اس امر میں طاقت بھی اس کے بقدر ہے۔ یہ روزہ حکم دینے والا کون ہے؟ اگر ہم لوگ جانتے، پوری امت میں کوئی روزہ نہ چھوڑتا، لیکن مجھے پتہ ہے میرے دیس میں 70% روزہ نہیں رکھیں گے۔ میں دیہات کا رہنے والا ہوں، ہمارے دیہاتوں میں، اور راوی کے کنارے میرا گاؤں ہے، ہمارے دیہاتوں میں تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ رمضان آیا بھی اور گیا بھی، عید کے دن انہیں پتہ چلتا ہے کہ جی آج عید ہے، جی عید پڑھیں جاؤنا ہے، یہ دریاؤں کے جتنے بیلٹ ہیں کسی کو پتہ نہیں۔ سندھ کی حالت پنجاب سے زیادہ خراب ہے، بلوچستان کی اس سے زیادہ خراب ہے، اللہ سرحد والوں کا بھلا کرے، روزہ نہیں چھوڑتا، اچھا ہو یا برا ہو روزے رکھتے ہیں، بازار بند کرتے ہیں، روزے کو عزت دیتے ہیں۔ ہم حاکم کو جب تک نہیں جانیں گے ہم حکم پہ نہیں آ سکتے، حاکم کی طاقت جب تک معلوم نہ ہوگی حکم ہمارے اوپر اثر نہیں کرے گا۔ میں بھی 10-12 ملکوں میں پھر کے آیا ہوں، رات 12 بجے بھی لوگ، کئی دفعہ رات گزر جاتی ہے آنے جانے سفر بیان، تو رات 12 بج چکے ہیں، ہم اپنے ٹھکانے جا رہے ہیں، سڑک سنسان ہے، اشارہ سرخ ہے، گاڑی والا کھڑا ہوا ہے، ارے بھائی چلتے کیوں نہیں ہو، سڑک تو ساری خالی ہے۔ وہ وہاں کے قانون کی طاقت کو جانتے ہیں، ہمارے تو دن کے 12 بجے اشارہ توڑ کے نکل جاتے ہیں، کہ انہیں پتہ ہے کہ یہاں کے قانون میں کوئی طاقت نہیں ہے، ہمارے ملک کا قانون بکاؤ چیز، یہ پیسے کے حساب سے بدل جاتا ہے، حیثیت اور مرتبے کے حساب سے بدل جاتا ہے، انہیں پتہ ہے کہ ہمارا قانون نہیں بدلتا۔ وہ 12 بجے بھی کھڑا ہوا ہے، رات کے اندھیرے تاریک رات، یہ دن کے 12 بجے توڑ کے جا رہا ہے، پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو بھائیو، روزہ حکم دینے والا کون ہے؟ نہیں جانتے۔ نماز کا حکم دینے والا کون ہے؟ نہیں جانتے۔ نماز تو روزے سے بڑا فرض ہے، تمام فرائض میں سب سے بڑا فرض نماز ہے، 90% نہیں پڑھتے، رمضان میں 20-30% نمازی ہو جاتے ہیں، جو ہی رمضان جاتا ہے پھر وہی 10% رہ جاتے ہیں، یہ میری بدگمانی ہے، لیکن میں کیا کروں، تقریباً ایسا ہی ہے کہ میں چپا چپا ملک کا پھرا ہوں تبلیغ میں، ہائے ہائے، سچ بولنے کا کس نے حکم دیا ہے؟ نہیں جانتے۔ میرا ملک 18 کروڑ میں سے شاید 18 لاکھ بھی سچے نہ نکال سکوں۔ دھوکہ مت دو، کس نے کہا ہے؟ نہیں جانتے۔ جاؤ فیصل آباد کے 8 بازاروں میں ایک دیانتدار تاجر لے کر آؤ، ہوں گے اللہ کے فضل سے، میں ایسا نا امید نہیں ہوں، لیکن اگر 10,000 میں ایک نظر آیا تو کیا نظر آئے۔ سود مت کھاؤ، ورنہ میرا تمہارا اعلان جنگ ہے، میرا اور میرا نبی تمہارے خلاف اعلان جنگ کریں گے۔ جاؤ، ریڑی والوں نے بھی سیونگ اکاؤنٹ کھولے ہوئے ہیں، تو پتہ ہی کوئی نہیں کون کہہ رہا ہے اعلان جنگ ہے، پتہ ہی کوئی نہیں کہ اللہ کون ہے، اللہ کا رسول کون ہے، کہ کس نے کہا ہے سود چھوڑ دو، کس نے کہا ہے جوا چھوڑ دو، کس نے کہا ہے شراب چھوڑ دو، کس نے کہا ہے زنا چھوڑ دو، کس نے کہا ہے دھوکہ ملاوٹ چھوڑ دو، کس نے کہا ہے قتل و غارت چھوڑ دو، کون ہے کہنے والا چوری ڈاکہ چھوڑ دو، کون ہے کہنے والا؟ جانتے نہیں، پتہ کوئی نہیں۔
ہائے ہائے. اس لیے نبیوں کی پہلی محنت حکم نہیں سناتے تھے, پہلے حاکم کو سناتے تھے. ہم قرآن پاک پڑھو, مکے جو صورتیں مکہ میں اتریں, کوئی حکم نہیں ہے. حکم دینے والا کون ہے اس سے قرآن بھرا پڑا ہے. مکی صورتیں کون ہے, کون ہے؟ امن خلق السماوات والارض, کون ہے زمین آسمان بچھانے بنانے اٹھانے والا؟ وانزل لكم من السماء ماء, آسمان سے پانی برسانے والا کون ہے؟ فانبتنا به حدائق ذات بهجه, خوبصورت پھل پھول باغ نکالنے والا کون ہے؟ یہ اب اللہ بتا رہا ہے میں ہوں کون, جانو گے نہیں, جانو گے نہیں, تب اس کے حکم کو کیسے جانو گے؟ الہم مع اللہ, پھر اللہ تعالیٰ چوٹ مارتا ہے, اب بولو ہے کوئی اللہ کے سوا معبود, ہے کوئی اللہ کے سوا معبود, ہے کوئی اللہ کے سوا جس نے یہ سب کچھ بنایا ہو؟ کوئی ہے دعوے دار؟ کوئی بنا سکتا ہے یہ سب کچھ؟ لن یخلقوا ذبابا, جاؤ سارے اکٹھے ہو کے ایک مکھی بنا کے دکھا دو. کیا خوبصورت بات ہے, کہ تم پہاڑ چھوڑ دو, ہاتھی چھوڑ دو, ایک مکھی بناؤ مکھی, تو میں تمہیں اپنا شریک بنا لوں. نہیں بنا سکتے. پھر اللہ گلہ کرتا ہے, بل ہم قوم یعدلون, مجھے کہتے بھی ہو میں معبود ہوں اور اللہ ہوں, پھر مجھے چھوڑ کے غیروں کے در پہ جا کے جھک دے ہو. پھر اللہ دوسری طرح لاتا ہے, امن جعل الارض قرارا, اس زمین کس نے بچھا کے دی؟ وجعل خلالها انہارا, دریا کس نے چلائے؟ وجعل لها رواسی, پہاڑ کس نے گاڑے؟ مری سے لے کر ناران کاغان, گلگت خپلو ہمالیہ کیٹو کس نے, کون؟ وجعل بین البحرین حاجزا, کڑوے اور میٹھے پانی کو جدا کس نے کیا؟ پھر ہتھوڑا, الہم مع اللہ, بتاؤ ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کوئی کہہ سکتا ہے ہمالیہ دے چار پتھر میں بھی لایا؟ کوئی کہہ سکتا ہے کہ راوی میں موجیں میں نے اٹھائیں؟ اب تو بیچارہ سو گیا, مر مرا گیا. پھر اللہ کہتا ہے الہم مع اللہ, او کوئی ہے تو بتاؤ. نہیں اللہ کوئی نہیں. اللہ پھر گلہ کرتا ہے, بل اکثرہم لا یعلمون, تم میں زیادہ وہ ہیں جنہوں نے مجھے نہیں پہچانا. میرا گلہ ہے, دھرتی کو دیکھا, دھرتی بولی اللہ ہے, آسمان بولا اللہ ہے, پر تم نے آنکھیں بھی بند کی, کانوں میں تم نے روئی ڈال لی, انگلیاں ٹھونس لیں, کائنات کا ذرہ ذرہ بولا اللہ ہے, برف پوش چوٹیاں پکاری اللہ ہے, سبز پوش پہاڑ بولے اللہ ہے, سیاہ پوش بلوچستان کے پہاڑ پکارے اللہ ہے. ہاں, اٹھتی ہوئی سمندر کی موجوں نے بتایا اللہ ہے, بہتے دریاؤں نے بتایا اللہ ہے, گنگناتی ندیوں نے بتایا اللہ ہے, چشموں جھرنوں آبشاروں نے بتایا اللہ ہے, تو تم نے آنکھیں بھی بند کیں, کان بھی بند کیے, اب آنکھوں سے بھی اندھے ہو گئے اور دل کے بھی اندھے ہو گئے. پھر اللہ اور لایا, امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء, کون ہے تمہارے دکھ درد دور کرنے والا؟ کون ہے مصیبت وقت تمہارے کام آنے والا؟ کون ہے؟ الہم مع اللہ, ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کوئی نہیں. پھر گلہ, قلیلاً ما تذکرون, پر تم مجھے یاد ہی نہیں کرتے ہو, اپنے جیسوں کے جا کے پاؤں میں گرتے ہو, انہیں اپنا حاجت روا سمجھتے ہو, جنہیں میں نے پیدا کیا یا موت دے دی یا موت دے دوں گا, تم ان سے جا کے اپنی حاجات کھول کے بیٹھے ہوئے ہو. کیا میں نہیں تھا, میرے خزانے کم پڑ گئے, میری طاقت کمزور ہو گئی, یا میں اونگ گیا, یا میں سو گیا, یا میں تھک گیا, یا میں گھبرا گیا؟ جن کے در پہ جا کے بیٹھتے ہو وہ سوتے بھی ہیں, وہ کھاتے بھی ہیں, وہ پیتے بھی ہیں, وہ تھکتے بھی ہیں, وہ مرتے بھی ہیں, کدھر جا رہے ہو؟ الہم اللہ, امن یہدیکم فی ظلمات البر والبحر, اوئے ہوئے, کون ہے صحراؤں میں راستہ دکھانے والا؟
کون ہے بپھری سمندر کی موجوں میں راستہ دکھانے والا، کون ہے اندھیری رات میں راستے دکھانے والا؟ وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ، یہ دو دن پہلے بارش ہوئی، بادل کون لایا تھا؟ بارش کس نے برسائی تھی؟ اَنَّا سَبَبَنَ الْمَا أَصَبَّ، قطرہ قطرہ کر کے کس نے دھرتی کو پانی پلایا تھا؟ ثُمَّ شَقَقْنَ الْأَرْضَ شَقَّ، پھر کون دھرتی کا سینہ چیرتا ہے؟ فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا، پھل پھول غنے غلے کون نہیں، یہ آم کہاں سے آیا؟ لکڑی کو کیا پتا مجھے کیا کرنا ہے، بیل کو کیا پتا میں نے کیا بنانا ہے کیا نکالنا ہے، بیل تو بیل ہے، کریلا نکلا تو کڑوا، خربوزہ نکلا تو میٹھا، انگور نکلا تو میٹھا، یہ بیل کا کام ہے یا کسی اور کا کام ہے؟ الہم اللہ، ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کہتا تعال اللہ عما یشرکون، پاک وہ ذات ہے ہر شرک سے جسے فیصل آباد والوں نے بھلا دیا، عائشہ مسجد گلستان کالونی والوں نے بھلا دیا، اپنے جیسوں کے پاؤں میں جا کر بیٹھے۔ پھر اللہ اور دلیل لاتا ہے، اَمَّنْ يَبْدَعُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ، تمہیں مٹی سے کس نے بنایا، تمہیں مٹی سے کس نے نکالا؟ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، ماں کے پیٹ میں نطفہ کس نے بنایا؟ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ، پھر نطفے کے آگے مراحل کس نے طے کیے؟ ثُمَّ خَلَقْنَا النُطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ، کس نے مٹی سے غذا نکالی، غذا سے نطفہ، نطفے سے جونک، جونک سے لوتھڑا، لوتھڑے میں ہڈیاں، ہڈیوں پر گوشت، گوشت پہ شکل، یصورکم فی الارحام کیف یشاء، ماں کے پیٹ میں تمہیں رنگ روپ دیے، شکلیں دیں۔ الہم اللہ، وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، زمین سے رزق کون نکالتا ہے؟ اَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، تمہارے ہل چلانے سے غلے ہوتے ہیں یا اللہ کے ارادے سے؟ اَأَنْتُمْ تَحْرُثُونَهُ أَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، اللہ غلے نکالتا ہے، تم نکالتے ہو۔